अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लॉयन जावेद शरीफ फैसलाबाद प्लाटिनम लायंस क्लब से। और लायंस क्लब के हवाले से बहुत सारे लोगों के जहन में बहुत सारे अबहाम हैं, बहुत सारे सवालात हैं कि लायंस क्लब होता क्या है, इसको ज्वाइन कैसे किया जा सकता है, इसकी कितनी फ़ीस है और इसमें आके बंदे की ज़िंदगी में चेंजेस क्या आती हैं, ये कब बना और इसकी हायरार्की क्या है। आज इन सारे सवालात का जवाब लेंगे और जवाब लेंगे उन लोगों से जिन्होंने लायनिज़म को साल हर साल से ज्वाइन कर रखा है, जिनकी ज़िंदगी में ड्रास्टिक चेंजेस आई हैं, उनसे बात करेंगे। आइए हमारे अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम लाइन आयशा मलिक है और मैं काउंसिल चेयरपर्सन हूँ विच मीन्स के कंट्री हेड ऑफ पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह। वसीम शेख, कैंडिडेट फॉर डिस्ट्रिक्ट गवर्नर 2022-23। मैं लाइन शकीला खान, फर्स्ट वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर। मेरा नाम MGF लाइन आतिफ मुनीर है। मैं इस लाइनिज़म से तकरीबन 17 साल से वाबस्ता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम सुंबल अमीन खान and I am a Lion. My portfolio is Lions Quest District Chairperson for the year. अस्सलाम वालेकुम, पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर लाइन नदीमुल हक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, लाइन मोहम्मद अशरफ भट्टी, लाहौर गुलबर्ग लायंस क्लब से मेरा ताल्लुक। अस्सलाम वालेकुम माय डियर लायंस एंड कंट्री फेलोज, माय नेम इज़ डॉक्टर निसार अहमद चौधरी। मैं लायंस क्लब इंटरनेशनल का एक मेंबर हूँ। मेरा नाम मियां जावेद इकबाल है और मैं लायंस क्लब इंटरनेशनल का पाक डिस्ट्रिक्ट गवर्नर। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम लॉयन फैज़ान मजीद कपूर है। मेरा ताल्लुक सियालकोट स्टार्स लायंस क्लब से है। इस वक्त मैं सेकंड वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर हूँ 305N2। लाइन मोहम्मद आज़म चौधरी मेरा नाम है। मैं पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर लायंस क्लब इंटरनेशनल हूँ और मेरा ताल्लुक मुल्तान क्रिसेंट लायंस क्लब। लाइन इमरान हफीज़ शेख मेरा नाम है और इमीडिएट पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर हूँ डिस्ट्रिक्ट 305N1। मैं जोन चेयरमैन मोहम्मद कामरान हफीज़ और इस साल जोन सा है मैं सर्व कर रहा हूँ डिस्ट्रिक्ट 305N1। अस्सलाम वालेकुम, लाइन सोनिया सूरी, अब तो बल्कि MJF हो चुकी हूँ, मेलविन जोन फेलो। आजकल डिस्ट्रिक्ट चेयरपर्सन PR लायंस इन्फो के पोर्टफोलियो पे काम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शेख मोहम्मद इब्राहिम है। मैं पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर हूँ 2014-15 में 305N1 का गवर्नर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम राशिद मुनीर है। मैं लायंस क्लब इंटरनेशनल का मेंबर हूँ और मैं पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर हूँ लायंस क्लब इंटरनेशनल। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम लाइन मलिक मंजूर अहमद है। मैंने तकरीबन 22-23 साल पहले लायनिज़म को ज्वाइन किया है। मैंने जब लायंस क्लब इंटरनेशनल ज्वाइन नहीं किया था, मुझे पब्लिक स्पीकिंग नहीं आती थी, मुझे माइक पर जाने से बड़ी घबराहट होती थी। लायंस क्लब इंटरनेशनल इटसेल्फ इज़ एन इंस्टीट्यूट, जो आपको एक इंस्टीट्यूट में एक टीचिंग होती है कि आगे कैसे बढ़ना है, क्या काम करना है, क्या तरीक़ाकार होना चाहिए। वो लायंस क्लब इंटरनेशनल खुद एक इंस्टीट्यूट है जो आपको प्रिपेयर करेगा। लोग लायनिज़म में आते हैं जी सर्विस के लिए और उसके साथ साथ लीडरशिप के लिए, क्योंकि जितनी लीडरशिप डेवलपमेंट लायंस क्लब में होती है, वर्ल्ड की कोई ऑर्गेनाइजेशन आपको इस सिस्टम के तहत एक सिस्टमेटिकली लीडरशिप आपको मुहैया की जाती है। आप 500-600 का इवेंट करवाने के लिए आप इवेंट मैनेजमेंट हायर करते हैं। हम कभी इवेंट मैनेजमेंट वालों को हायर नहीं किया, हमारे लायंस ये काम करते हैं। ये इनकी प्रोफेशनल स्किल्स हैं, लीडरशिप स्किल्स हैं जो लायंस क्लब जो है। ये खासा है कि यहाँ दोस्तियाँ बनती हैं, यहाँ प्यार बांटा जाता है, यहाँ खुशियाँ बांटी जाती हैं, यहाँ एहसासात लोगों के वो बांटे जाते हैं, मोहब्बतें बांटी जाती हैं और इस चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी सुन्नत के मुताबिक जो हमें चीज़ें सिखाई हैं वो सब कुछ लायनिज़म में आपको मिलता है। ये एक ऐसा प्लेटफार्म है जो पूरी दुनिया में हमारे मुसलमान होने की यकीन दहानियाँ करता है। वो जो काम हमारे नबी ने हमें फरमाया है वो तमाम काम यहाँ मौजूद मिलते हैं। भाईचारा मिलता है, यगानगत मिलती है, एक दूसरे के साथ हुस्न खुलूक मिलता है। और मैं तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि आएँ, इस लाइन फैमिली को ज्वाइन करें और हमारे बाजू बने। तो इसलिए मैं चाहूँगी कि बहुत सी ख़वातीन जो कुछ करना चाहती हैं माशरे के लिए, तो कंट्रीब्यूट करने के लिए लायनिज़म ज्वाइन करें। हम लायनिज़म के थ्रू बहुत से सर्विस प्रोजेक्ट कर सकते हैं, इंसानियत की खिदमत कर सकते हैं। ऑल्दो एज़ अ मुस्लिम, एज़ अ ह्यूमन बीइंग हम ऑलरेडी ये सर्विसेज कर रहे हैं, लेकिन एक तो इन सर्विसेज का क्या स्टैंडर्ड है और हमने इसको किस तरह से मतलब एक ऑर्गेनाइज्ड वे में कर सकते हैं,
یا لوگوں کو جوائن کر کے اکٹھے یہ سروسز کر سکتے ہیں تاکہ اس کے زیادہ سے زیادہ بہترین نتائج حاصل ہوں. اس تنظیم کا بیسک مقصد جو ہے وہ ہے آپ کا فیلوشپ، اور آپ لوگوں نے جو لیس فارچون ہے، جو کہ خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے ہم سے کمزور رہ گئے ہیں یا کم آمدن والے جو لوگ ہیں، آپ نے ان لوگوں کی ہیلپ کرنی ہوتی ہے. لائنزم ہم نے لوگوں کو بتانا ہے کہ لائنزم میں لوگ کیوں آئیں. لائنزم میں جب آپ لوگ آئے تھے، آپ کی زندگی میں لائنزم میں آنے کے بعد کیا امپیکٹ کریٹ ہوا کہ جو ہم لوگوں کو دعوت دیں کہ وہ لائنزم کو جوائن. سے پہلا جو اس ویلفیئر آرگنائزیشن، ہم اس کو ویلفیئر تو کہتے ہیں لیکن یہ بیسیکلی سوشل اینڈ ویلفیئر آرگنائزیشن. سوشلی اسی وجہ سے کیونکہ یہ جب ہم سب دوست آپس میں مل کے بیٹھ کے جب ایک جگہ پہ میٹنگ کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں اور اپنے کمیونٹی کے مسائل کے لیے خاص طور پہ جب بات کرتے ہیں، کیونکہ انفرادی طور پہ تو ہم سب کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اپنے اپنے لیول کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم کمیونٹی کہتے ہیں اور جب ہم اس چیز کو کلیم کرتے ہیں کہ ہم کمیونٹی لیڈر ہیں، تو کمیونٹی لیڈر ہونے کے بعد ہمارے اوپر یہ فرض ہو جاتا ہے اور کہ ہم آپس میں مل کے بیٹھیں اور کمیونٹی کے وہ مسائل جن کو کسی بھی وجہ سے کسی بھی لیول کے اوپر ایڈریس اگر نہیں کیا گیا تو ہم اس کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. اور مجھے اس چیز پہ فخر ہے کہ لائنز کلب انٹرنیشنل آرگنائزیشن جو ہے اور ہمارے پاکستان میں جتنے بھی دوست لائنز کلب سے منسلک ہیں، وہ سب اس ٹائم انسانیت کی خدمت میں بڑھ چڑھ کر کام کر رہے ہیں اور بے انتہا اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے اپنی ایکٹیویٹیز کو لے کے چل رہے ہیں. میرے مطابق لائنز کلب کے اندر جب آپ داخل ہوتے ہیں ایز اے ممبر کی حیثیت سے، تو آپ کا جو سب سے پہلا اس آرگنائزیشن کو جوائن کرنے کا موٹو ہوتا ہے ٹو سرو دا لیس فارچونیٹ. لیکن جب میں نے اس کو جوائن کیا تو میں نے یہ محسوس کیا کہ یہ آرگنائزیشن جہاں پر ہمیں دکھی انسانیت کی خدمت کرنے کا طریقہ، سلیقہ اور سبق دیتی ہے، وہاں پر ہم لائن ممبر کی کیپیسٹی بلڈنگ کا بھی بہترین انتظام کرتی ہیں. آپ جہاں اس آرگنائزیشن میں آ کر دوسروں کی خدمت کرتے ہیں، دوسروں کے دکھ درد میں ان کا ساتھی بنتے ہیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، تو لائنز کلب آپ کو نہیں بھولتا. وہ آپ کے لیے بھی آپ کی ٹریننگ، آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ، آپ کو سوسائٹی میں ایک بہترین فرد بننے کے لیے آپ کی کوششوں میں آپ کے ساتھ رہتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایسی آرگنائزیشن ہے جو یہاں پر آپ دکھی انسانیت کی خدمت کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی بہت سی فیسلٹیز اور کیپیسٹی بلڈنگ اور پرسنالٹی کی اپ گریڈیشن کی فیسلٹیز آپ پاکستان میں اس وقت الحمدللہ لائنزم بہت گرو کر رہا ہے اپنے پورے بوم اور بوسٹ کے ساتھ. لوگ اپنی اس میں ممبرشپ کے ساتھ بھی آ رہے ہیں، سروس ایکٹیویٹیز کے ساتھ بھی آ رہے ہیں، اور پاکستان میں اس وقت تقریباً ہم کوئی آلموسٹ تقریباً کوئی 10,000 کے قریب جو ہیں وہ ممبرز اس کے موجود ہیں. اگر ہم ہمارے اسپیسیفک N1 کی بات کریں، 305 N1 کی، تو الحمدللہ N1 میں اس وقت تقریباً کوئی 3,500 ممبر سے پلس کی ہماری ممبرشپ جو وہ ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے. آپ مل کر کوئی کلیکٹیو مطلب پروجیکٹ کرتے ہیں تو وہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے. جیسے غریب بچیوں کی شادی کروائی جا سکتی ہے، کسی کی آنکھوں کا آپریشن کروایا جا سکتا ہے، ہنگر ریلیف پروجیکٹ ہوتے ہیں، کسی ایریا میں جس چیز کی کمی ہو ہم وہاں پر وہ انسٹال کروا کے دے سکتے ہیں. تو اس طرح سے بڑے پروجیکٹس کے لیے کام کرنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ لائنزم ہمیں ایک بہت اچھا پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے. 30 ایئرس کے ساتھ میں اس آرگنائزیشن کے ساتھ منسلک ہوں. یہ ایک بہترین ادارہ ہے جس میں آپ ویلفیئر کا کام کرتے ہیں، دوستی بناتے ہیں، سوشل ویلفیئر کا کام کرتے ہیں، لیڈرشپ ڈیولپمنٹ کے اندر بہت اہم رول یہ پلے کرتا ہے. آپ کو ہمیشہ اس کے ساتھ منسلک رہتے ہوئے بے انتہا خوشی محسوس ہوتی ہے. بہت اچھے دوست، بہت اچھے کام. آپ ہر طرح کی کوئی پروجیکٹ ایسا نہیں جہاں انسانیت کی خدمت کا کام اس پہ نہ کیا جاتا. لائنزم جوائن کرنے سے پہلے میرے اندر کچھ چیزیں ایسی تھی، میں صرف اپنے بزنس کو دیکھتا تھا. جب میں نے لائنزم کو جوائن کیا تو ٹائم مینجمنٹ اور ساتھ کمٹمنٹ آن کرنا، اپنے اندر موٹیویشن، ڈیڈیکیشن پیدا کرنا، یہ سارا مجھے لائنزم نے سکھایا. اور اس کے علاوہ جو خاص طور پہ میں بتانا چاہتا ہوں، لائنزم نے درد دل مجھے دیا، میرے اندر درد پیدا کیا. تو آئی ریکویسٹ آل آف دا پیپل آؤٹ دیئر جو واقعی کچھ کرنا چاہتے ہیں انسانیت کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے
انہیں blessed بھی کیا ہے and they are privileged financially اور physically اور they can give their time to those who are ignored, who are less privileged and who are looking towards us. سب سے مطلب ایز اے لائن میں نے اس کو جوائن کیا، مجھے لگتا ہے کہ میری لائف میں ایز اے پرسن اور ایز اے پروفیشنل، ایز اے سوشل پرسن بہت سی تبدیلیاں آئی ہیں اور وہ تمام مثبت ہیں. I joined this organization 22 years back. And my passion, the passion which brought me into this organization was, I foresee the leadership development program in this organization. One of the best leadership development program which is happening worldwide. I've been to trainings 7 times abroad. I've been to Sri Lanka, I've been to Nepal, I've been to Thailand, I've been to India, and those trainings, they groomed me. They not only groomed my personality, but they taught me how to serve, how to serve the community in which we live. And one thing which I would like to mention, that those trainings, they did not only develop my personality, but they helped me a lot to establish my business, to manage my business, how to market, how to manage, how to administrate. So there are a lot of opportunities. Just come and join us and be one of the best human beings of the community. Thank you very much. Growth میں یہ بہت معاون ثابت ہوتا ہے. آپ کی کمیونیکیشن سکلز اس کے اندر بہت اچھی ڈیولپ ہوتے ہیں اور بہت اچھے دوست آپ کو مل جاتے ہیں اور انسانیت کی فلاح کے لیے آپ بہترین کام اس کے ذریعے کر سکتے ہیں. اور جو اس کا ایک اور اہم پہلو ہے وہ ہے فیلوشپ. جب آپ اس تنظیم کا حصہ بنتے ہیں تو دنیا کے لاکھوں لائنز آپ کے لیے کھل جاتے ہیں، اوپن ہو جاتے ہیں. آپ ان کے ساتھ مل کر اپنی فیلوشپ ڈیولپ کرتے ہیں، آپ کے دوستوں میں اضافہ ہوتا ہے. لائنز کلب کو جوائن کیے مجھے 20 سال ہو چکے ہیں اور میں نے یہ سوچ کے جوائن کیا تھا کہ اللہ نے جو مجھے اتنا کچھ دیا ہے میں بھی انسانیت کی خدمت میں کچھ نہ کچھ سب کر سکوں. اسی وجہ سے لائنز کلب جوائن کی اور جب میں نے اس کو جوائن کیا مجھے آئیڈیاز ہوئے کہ ان کے پروٹوکولز، ان کا وے آف سرونگ جو سا ہے بہت ہی آسان ہے. آپ کو زیادہ کچھ نہیں کرنا پڑتا. آپ کے پاس اگر اللہ نے پیسے دیے ہیں آپ پیسہ خرچ کریں. اللہ نے اگر آپ کو عقل دی ہے تو آپ اپنی جو ایڈمنسٹریٹو جابس ہیں اس میں سر جو کہ پاکستان کا سٹیزن ہے اس کا ممبر بن سکتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ ایک ڈسٹرکٹ میں 40 کلب ہوتے ہیں اور 20 ممبر کے ساتھ مل کے ایک کلب بنتا ہے. آپ اپنے انوائرمنٹ میں سراؤنڈنگ میں دیکھیں جو بھی کلب موجود ہے آپ کسی بھی کلب کو ایز اے ممبر جوائن کر سکتے ہیں. کوشش کریں کہ ایسے آپ کے دوست، کوئی کاروباری دوست ہوں، ایسا ہلکا باپ ان کے ساتھ آپ کا کوئی اس طرح کا ریلیشن ہو، آپ ان کے ساتھ مل کر تو کسی بھی کلب کو جوائن. میں نے لائنزم کی جوائن کیا، یہ آج سے 31 سال پہلے کی کہانی ہے اور میں یہ لائنز کلب جوائن کیے ہوئے 31 سال ہو گئے. 50 سال میری عمر ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ میں نے اپنی 63% لائف جو ہے 75% لائنزم میں گزار دی. سیکھا کیا، حاصل کیا ہوا؟ حاصل یہ ہوا کہ ہمیں کسی کے لیے کچھ کرنا ہے. یہ جذبہ انسان سوچتا تو ہے لیکن مزہ کب آتا ہے جب آپ کسی کے لیے کچھ کریں. آپ کو ایک اچھی ماں، اچھی بہن، اچھی بیٹی، اچھی بیوی بننے میں کیسے مدد دیتا ہے؟ اس میں ایک پورا نظام ہے، ایک سسٹم ہے، ٹریننگز ہوتی ہیں. بی پازیٹیو، لیڈرشپ سکلز، ٹائم مینجمنٹ، آپ کی اسکل مینجمنٹ، آپ کی فردر کانفیڈنس بلڈنگ، کمیونیکیشن سکلز ڈیولپ ہوتی ہیں. جب آپ کو سمجھ آتی ہے کہ مس انڈرسٹینڈنگس کیسے اوائڈ کی جا سکتی ہے تو آپ کے ریلیشن شپس بہتر ہوتے ہیں. سو آپ کو گروم کیا جاتا ہے. پھر آپ کو کل کو پوزیشنز اور آپشنز ملتے ہیں تو آپ جب ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ گھر میں ٹیم کو کیسے مینیج کرنا ہے اور آپ اسی طرح لوگوں کو ساتھ لے کے چلنے میں بھی معاون ہو سکتے ہیں. پہلے مجھے نہیں معلوم تھا کہ ایجنڈا کیا ہوتی ہے، میٹنگ منٹس کیا ہوتے ہیں اور BOD میٹنگز کیا ہوتی ہیں، جنرل باڈی میٹنگز کیا ہوتی ہیں. جو کچھ میں نے یہاں سے سیکھا وہ تمام چیزیں میں نے اپنی کمپنی میں امپلیمنٹ کی. آج میرے بھائی، میرے ماموں
اور میرے پارٹنر والد صاحب، ہم نے باقاعدہ اس کو کارپوریٹ کلچر دیا، اپنے بزنس کو چیئرمینز بنائے، ڈائریکٹرز بنائے، مختلف رسپانسبلٹیز دیں. اسی طرح ہم بزنس میں میٹنگز کرتے ہیں. اور میرے خیال میں لمب سے بھی اگر میں ڈگریاں لے کے آتا وہ نہ سیکھتا جو مجھے یہاں سے ملا. السلام علیکم جی، میرا نام لائن فیضان مجید کپور ہے. میرا تعلق سیالکوٹ سٹارز لائنز کلب سے ہے. اس وقت میں سیکنڈ وائس ڈسٹرکٹ گورنر ہوں 305N2 کا. لائنزم ایک خوبصورت جگہ ہے جو آپ کو موقع فراہم کرتی ہے اللہ کے اور قریب ہونے کا، مستحق لوگوں کی مدد کرنے کا اور اللہ کی خوشنودی پانے کا. اگر آپ جذبہ رکھتے ہیں اور درد دل رکھتے ہیں اس کی مخلوق کا جس نے یہ کائنات بنائی ہے، تو آپ کو بھی ہماری آرگنائزیشن جوائن کرنی چاہیے. جب میں چھوٹی تھی تو میرے والد صاحب مجھے کہتے تھے کہ یہ آپ تو میری بیٹی ہو اور میرے ساتھ کام کرو گی، بڑے ہو کے میرا بیٹا ہو تم اور میرا رائٹ ہینڈ بنو گی. تو یہ کانفیڈنس اور یہ یقین ڈیفینیٹلی فیملی کی طرف سے آتا ہے، لیکن صرف فیملی پہ ہی نہیں چھوڑنا چاہیے، عورتوں کو خود آگے آنا چاہیے اور کانفیڈنس کے ساتھ آنا چاہیے. اور میں بلکہ تمام خواتین کو کہوں گی کہ وہ نہ صرف ان کے اوپر ذمہ داری ایز اے مدر بالکل ہے، ایز اے وائف بالکل ہے، لیکن کمیونٹی کی طرف بھی ان کی ذمہ داری بنتی ہے. وہ ضرور آئیں، حصہ لیں، اسپیشلی لائنز کلبز انٹرنیشنل کا میں ایک یقین دلاتی ہوں کہ بہت اچھا ماحول ہے، بہت بڑا فیملی والا ماحول ہے. لائنز کلبز انٹرنیشنل نہ صرف ایک فیملی پرووائڈ کرتا ہے، بلکہ دیکھیں سگے بہن بھائی تو سب کے ہوتے ہیں، بلڈ ریلیشن سب کے ہوتے ہیں، لیکن جو فیملی والی چیز والا پلیٹ فارم لائنز کلبز انٹرنیشنل پرووائڈ کرتا ہے، میرا خیال ہے وہ کوئی اور پلیٹ فارم پرووائڈ نہیں کرتا. آپ کھانا کھاتے ہیں اور آپ کو سیٹسفیکشن ہوتی ہے جب آپ ایک دفعہ کسی کے لیے کچھ کر دیتے ہیں اور پھر آپ کو اس کی بھوک طلب پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ میں کسی اور کے لیے کیا کروں. آپ اپنی زندگی میں اتنے مواقع نہیں ڈھونڈ سکتے کسی کے لیے کچھ کرنے کے. جب آپ لائنزم میں آتے ہیں تو آپ کے جیسے آپ مین ون کی بات کرتے ہیں تو 3000 سے اوپر ساتھی ہیں. جب آپ 3000 لوگوں سے انٹریکشن کرتے ہیں تو نئے سے نئے لوگ ملتے ہیں، نئے سے نئے آئیڈیاز ملتے ہیں، نئے سے نئے پتہ لگتا ہے کہ انسان کی ضروریات کیا. میں کیمیکل کا کام کر رہا ہوں، میرا ہمیشہ کیمیکل کے لوگوں کے ساتھ ملنا ہوتا. آپ ایک ملٹی سیکٹر لوگوں کے ساتھ آپ کی ایک لائزن بننا شروع ہو جاتی ہے. پھر جب آپ کلب کے اندر آتے ہیں تو آپ کو لیڈرشپ سکھائی جاتی ہے. کچھ عرصہ جب آپ کلب میں رہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی میں نے کہا کہ 20 کلب منیمم 20 لوگوں کے ساتھ مل کر ایک کلب بنتا ہے تو اس کا ایک پریزیڈنٹ ہوتا ہے. جب آپ کو موقع ملتا ہے پریزیڈنٹ بننے کا تو آپ کو پھر لیڈ کرنے کا موقع ملتا ہے. یہی وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے جب وہ جو لائنز کلب میں آ کر آپ کی زندگی میں چینج کا بات. لائنز کلب انٹرنیشنل دنیا کے 210 ملکوں میں ہے اور کوئی بھی ایسوسیشن ایسی نہیں کہ جو دنیا میں ایسی ویلفیئر آرگنائزیشن ہو جو وہ دنیا کے 210 ملکوں میں کام کر رہی ہو. اور یہ میں یونائٹڈ نیشن کے بعد دنیا کی سب سے بڑی آرگنائزیشن. اور میں بیٹھ کے چولستان اور تھر کے لوگوں کے لیے کچھ کر سکتا ہوں. میں تھر میں بیٹھ کے پنجاب کے کسی پسماندہ علاقے اور کراچی میں بیٹھ کے بلوچستان کے کسی علاقے کے لیے کچھ کر سکتا ہوں. یہ ہے لائنزم. ہماری سوچ، ہماری لگن ہر وقت باحثیت انسان اور باحثیت مسلمان کسی کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کی ہے، لیکن لائنزم اس کو بہتر طریقے سے کرنے کا اور رائٹ جگہ پہ صحیح بندے تک اس کا حق پہنچانے کا ذریعہ ہے. میری آپ سے درخواست ہے کہ اپنے آپ کو والنٹیرلی ممبر بنائیں، آگے آئیں، اپنے علاقے کی لائنزم کو جوائن کریں اور ان ہزاروں نہیں کروڑوں پاکستانیوں کے بازو، آنکھیں، کان، ہاتھ بنیں جن کو آپ کی ضرورت. ہم گھر چلاتی ہیں، سسٹمز چلاتی ہیں، نوکریاں کرتی ہیں، مینجمنٹ کرتی ہیں، تو ہم اکثر کھانا بھی کسی کو دے ہی رہی ہوتی ہے. کوئی نہ کوئی نیکی کا کام ہم بچوں کو تلقین کر رہے ہوتے ہیں کر رہے ہیں. تو ہم کیوں نہ سوسائٹی کے ایک فعال ممبر بنے اور ہم کنٹریبیوٹ کریں. میں نوکری کے ساتھ ساتھ بزنس کے ساتھ ساتھ ہمیشہ والنٹیئر کرتی ہوں ایکٹیویٹیز میں جو ہنگر ریلیف، ایجوکیشن، انوائرمنٹ اور ویژن اور چائلڈ کینسر کے اوپر کام کرتے ہیں. اویئرنیس سیشنز کرتے ہیں. آپ زیادہ نہیں کر سکتی، پیسے نہیں ہیں، آپ میٹنگز میں پارٹیسپیٹ کر سکتی ہیں کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت فائنینسز کے ساتھ کام کیا جائے، آپ مائنڈ کے ساتھ بھی کام کر سکتے ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ لائنزم کا ممبر بننے کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے. جب آپ بچے ہیں تو آپ لیو بن سکتے ہیں، بہت چھوٹے ہیں تو بھی لیو، 30 سال کی عمر تک آپ لیو رہ سکتے ہیں، اس کے بعد آپ لائن ممبر بن سکتے ہیں. جوائننگ فیس $35 ہے. اگر آپ 30 جون سے پہلے اس سال انٹرنیشنل ویویئر دی ہوئی ہے، 30 جون پہلے سے ممبر بنتے ہیں تو جوائننگ فیس نہیں ہے. سالانہ فیس $47 $45 ہے. یہ اب 3 سال کے لیے $1 ہر سال $2 بڑھے گی کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے دنیا میں انفلیشن ہے. یہ تو یہاں پہ بھی ایڈمنسٹریٹر ایکسپینسو میٹ کرنے ہوتے ہیں. اس کے زیادہ کوئی نہیں ہے. باقی
जितना पैसा आप अपनी रज़ा से, अपने रब की रज़ा के लिए अपने दिल से खर्च कर सकें, वो लाइनिज़म की फ़ीस है। वो आपने अपने लिए जितना बोना है उतना ही काटना है, और उसको हम किसी भी पैमाने में, किसी भी जगह पे हम उसको तोल नहीं सकते, हम उसको कहीं नॉमिनेट नहीं कर सकते। ख़वातीन क्यों आए? ख़वातीन इसलिए आए कि ख़वातीन को आगे बढ़ने का पूरा राइट है, उन्हें आगे बढ़ना चाहिए ताकि वो लीडरशिप रोल में आएँ और यहाँ लीडरशिप रोल में आके सर्विसेज करें, अपने आप को मनवाएं और ख़वातीन को भी इनवाइट करें। अब मुझे यहाँ कितनी ख़वातीन कहती हैं कि जी हम यू आर एन इंस्पिरेशन फॉर अस, तो मैं ये चाहती हूँ कि आप ख़वातीन आएँ और मैं कल कहूँ और ख़वातीन कहें कि जी यू आर एन इंस्पिरेशन फॉर अस। आपको यहाँ से ना सिर्फ सर्विस का मौका मिलेगा बल्कि आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने में हर स्टेप में मदद मिलेगी। मैंने लाइनिज़म सन 2001 में ज्वाइन की थी, और लायंस क्लब ज्वाइन करने के बाद और 90 में मैंने बिज़नेस स्टार्ट किया था मुल्तान से ही। मगर मैं ये देखता हूँ कि 1990 से लेके 2001 तक और 2001 से लेके अब तक लायनिज़म की वजह से मुझे बिज़नेस में बहुत सपोर्ट मिला। अब आप पूछेंगे क्यों? उसकी वजह कि लायंस क्लब के मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स अटेंड करने का मौका मिला, जिसने कि मेरी शख्सियत में और मेरे कारोबार में मुझे बहुत ही हेल्प हो। इसके इंटरनेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं जो आपकी लीडरशिप को डेवलप करते हैं, आपकी लीडरशिप की स्किल को डेवलप करते हैं, आपको मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट, लीडरशिप मैनेजमेंट और चीज़ें जो सिखाई जाती हैं वो इंटरनेशनल ट्रेनर्स हैं, जो सर्टिफाइड इंटरनेशनल ट्रेनर्स हैं, जो आपको लायनिज़म में आपकी ग्रूमिंग करते हैं, आपकी लीडरशिप को ग्रूम करते हैं और आपको एक बेहतरीन मुआशरे में एक बेहतरीन इंसान बनकर काम करने की आपको वो सपोर्ट करते हैं। मैंने कहा कि पर्सनल डेवलपमेंट बहुत है, लाइक तहम्मुल मिजाजी आ जाती है और ख़िदमत इंसानी के जज्बे को डायरेक्शन मिल जाती है कि हमने कैसे काम करना है। तो just that's all what I would like to say. Otherwise, Lionism provides you the place where you can your best and the maximum. Thank you so much. में लायंस क्लब इंटरनेशनल का जो कह लें शुरुआत है इसकी जो 1957 में हुई है, इसकी शुरुआत हुई। ये बहुत रिनोन नेम है, अल्लाह पाक उनको बरीक रहमत करे। राना याजा साहब इसके फाउंडर्स में से हैं, और इसका जो एक पाकिस्तान में जो इसकी हायरार्की है वो उसको अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले हमारे मल्टीपल काउंसिल चेयरपर्सन जो कि पूरे पाकिस्तान को हेड करते हैं वो आते हैं। उसके नीचे फिर इसके 3 डिस्ट्रिक्ट्स हैं लायंस क्लब इंटरनेशनल के। तो वो जो तीनों डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें 305 हमारा MD 305 हमारा एक पूरे पाकिस्तान का नंबर है। 305N1 यानी कि नॉर्थ 1 जिसमें हम लाहौर से लेके रहीमियार खां तक, और नॉर्थ 2 जिसके हम अपर पंजाब KP के और बलूचिस्तान का कुछ हिस्सा, और साउथ हमारा जो है उसमें पूरा हमारा सिंध, अंदरून सिंध और कराची, ये सारा एरिया इसमें आ जाता है। जो बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो मैंने इसमें आके देखा, ये हमारा एक फैमिली, हमारा ये इवेंट्स होता है, हम एक फैमिली की तरह हैं, हम इसको लॉयन फैमिली कहते हैं। हम दुनिया में कहीं भी जाएं, हम पाकिस्तान से बाहर कहीं भी जाएं तो हम वहाँ पे भी अगर जाके बताते हैं कि मैं एक लॉयन मेंबर हूँ, तो आप बिलीव करें वो आपको ऐसे ट्रीट करते हैं कि जैसे आप उनके एक बिल्कुल फैमिली मेंबर की तरह हैं। और पाकिस्तान में रहते हुए तो बिलीव करें हमारी दोस्तियाँ बहुत एक दूसरे के साथ बड़ी डीप हो चुकी हैं। इवन कि हमारे बहुत से लॉयंस फैमिलीज जो हैं उन्होंने अपने बच्चों की एंगेजमेंट और अपने बच्चों के रिश्ते जो किए हैं एक दूसरे के साथ। के डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपके मिनिमम जो ना 40 क्लब्स होते हैं। जो क्लब्स की जो सेटअप है कि हर क्लब्स एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जिसका अपना प्रेसिडेंट है, सेक्रेटरी है, ट्रेजरर है, और इस तरह जैसे इंटरनेशनल प्रेसिडेंट का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है, इस तरह क्लब्स का एक अपना इसको चलाने के लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है। तो मैं समझता हूँ कि क्लब प्रेसिडेंट और इंटरनेशनल प्रेसिडेंट दोनों एक ही सिस्टम से काम कर रहे हैं। और ये एक हमारा एक खासा है, हम इकट्ठे बैठते हैं, हम अपने बारे में सोचते हैं, अपनी फैमिलीज़ के बारे में सोचते हैं, हमारी फेलोशिप को डेवलप करते हैं, और इसके साथ साथ ये होता है कि हम उन लोगों को सर्व करते हैं जो किसी वजह से हमसे पीछे रह गए हैं या वो लेस फार्चून है। तो मेरा पैगाम यही है कि आप बी ए लायन, आप लायंस क्लब को ज़रूर ज्वाइन। सिस्टम ऐसा है कि इस एसोसिएशन का एक इंटरनेशनल प्रेसिडेंट होता है जो कि दुनिया के किसी मुल्क से भी इलेक्ट हो सकता है, और फिर इसके बाद इसका एक पूरा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है जिसमें कोई ऑलमोस्ट 38 के करीब मेंबरान होते हैं उसमें, और कुछ उसके बाद ऑनरी मेंबरान भी इसमें 4 से 6 ऐड हो सकते हैं। देन जो इंटरनेशनल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के बाद
हमारी एक काउंसिल होती है जिसके में एक काउंसिल चेयरपर्सन होता है जिसके अंदर कोई 3 से लेकर 8-10 गवर्नर भी हो सकते हैं। उसके बाद जो इसकी हायरार्की के हम उसके नीचे हैं तो डिस्ट्रिक्ट गवर्नर होता है जो एक पूरा डिस्ट्रिक्ट जो कि मिनिमम 1250 मेम्बरान पर मुश्तमिल होता है उसको वो लीड। लायंस क्लब का ज्वाइन करने का मकसद ये है कि आप इंडिविजुअली तौर पर अपनी कम्युनिटी को सर्व कर रहे हैं। जब आप लोगों के साथ मिलकर लोगों को सर्व करते हैं कम्युनिटी को, तो आपकी कम्युनिटी के साथ जो आपकी काम करने की सलाहियत है वो भी उभरती है और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं और एक टीम वर्क के थ्रू आप काम करते हैं। शकील साहब, आपने पीटीजी का प्रोफाइल एंजॉय किया, बहुत काम किया और बड़ी इज्जत की निगाह से आपके टर्नओवर को देखा जाता है। मुल्तान से आपका ताल्लुक़ है। लायनिज़म ने आपकी ज़िंदगी में क्या इम्पैक्ट क्रिएट किया? मैंने 17-18 साल एजुकेशन हासिल की जी। 18 सालों में मुझे ये नहीं पता था कि मेरे अंदर कौन सी ऐसी खसूसियात हैं जो मैं इस्तेमाल करके सोसाइटी की खिदमत करता जी। तो ये सिर्फ लायनिज़म था जिसने मुझे इस सोसाइटी की खिदमत करने का जज्बा उजागर किया और मेरे अंदर जो खसूसियात थी, जो लोगों को आगे लेकर आने की जो लीडरशिप की खसूसियात थी, वो इस लायनिज़म की वजह से जी। तो मैं ये समझता हूँ कि लायनिज़म एक ऐसा ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर इंसान को ज़रूर आना चाहिए और इस सोसाइटी में अपने होने का एहसास जो है दिलवाना। क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात की शकील साहब ने। दोस्तों, आपने जितने भी पीडीजीज़ हैं और जो हमारे वीडीजी 1, वीडीजी 2 और हमारे जो डीजी हैं इस वक्त और हमारे जो मल्टीपल काउंसिल चेयर पर्सन है, सबका आपने पॉइंट ऑफ व्यू सुना और आपके लिए अब लाजम है कि आप लायनिज़म को ज्वाइन करें, अपनी ग्रूमिंग करें और अपने आप को सोसाइटी का एक अहम और इफ़ेक्टिव कारकुन बनाएं। बहुत शुक्रिया।